السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو موئز گیمنگ. دوستو، ڈرا پزل ٹو لیول نمبر 37. دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے بیل کا آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچی رہے. چلیے جی سٹارٹ کرتے ہیں. دوستو بیسیکلی آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو تنگ کرنے لگا تو آپ نے